Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سامعین کرام, میں اللہ رب العالمین کا بے حد شکر گزار ہوں کہ تفسیر ذکر للعالمین کا کام آج بتاریخ 29 مارچ کو مکمل ہو چکا ہے. انشاءاللہ 6 اپریل کو طباعت کے لیے اس کا مسودہ ناشر کے حوالے کر دیا جائے گا. یہ تفسیر انشاءاللہ 2 زخیم جلدوں میں طبع ہوگی جو عوام کے لیے اور بالخصوص علماء کے لیے ایک نادر تحفہ ہوگی. اس تفسیر میں میں نے بہت سے مفسرین سے استفادہ کیا ہے, ان میں بالخصوص شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور ان کے شاگرد رشید امام ابن قیم رحمہ اللہ سے, اور ان دونوں بزرگوں کے علاوہ میں نے شیخ محمد صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ سے بھی بہت زیادہ استفادہ کیا ہے. میں ان اسلاف کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے اور مجھ خاکسار کا حشر بھی صالحین کے زمرے میں کرے. اور زندگی کے جو گنے چنے ایام بچے ہیں, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ اپنے اس کلام عزیز قرآن حکیم پر کے در پر پڑے رہنے کی توفیق ارزانی کرے اور اس دور کے تمام شرور و فتن اور آفات و بلیات سے محفوظ رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.